محمد وعلى محمد وعبد فرجهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد، اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، آج کی اس نشست میں تو سب سے پہلے ہم اپنے تمام سامعین مستمعین تمام شرکائے درس و بحث کی خدمتوں میں تعزیت و تسلیت پیش کرتے ہیں، فقیہ اہل بیت آیت اللہ العظمہ شیخ لطف اللہ صافی رضوان اللہ تعالی علیہ کی رحلت پر. لا صوت الناعی بفقدک انہ یوم علی آل الرسول عظیم. اس شعر کے مصداق آیت اللہ صافی گل پائیگانی بھی تھی رحمت اللہ علیہ. آیت اللہ صافی گل پائیگانی ہمارے سلسلہ فقاہت میں، سلسلہ مرجعیت میں اپنی ایک منفرد شان رکھتے تھے، خصوصیت کے ساتھ عشق و شغف اہل بیت و ذکر اہل بیت کے ساتھ ساتھ وحدت اسلامی اور وحدت ملی کا جس طریقے سے انہوں نے اہتمام کیا اپنی زندگی میں اور اپنے مصنفات مؤلفات میں، اپنے پیغامات، اپنے دروس اور اپنی تمام تقریروں میں، اپنی پوری زندگی میں، وہ ایک منفرد کارنامہ ہے ان کا. یعنی ایک طرف ان کا عشق اہل بیت اطہار علیہم الصلاۃ والسلام سے، ائمہ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام سے، حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام، حضرت سیدہ طاہرہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اور حضرت سید الشہداء سے. ان کا عشق اور ان کے ذکر کا شغف منفرد حیثیت رکھتا. حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت کی تاریخوں میں ماہ مبارک رمضان میں ہمیشہ ایک
اہتمام کے ساتھ عزاداری کرتے تھے خود جب قم میں ہوتے تھے، لیکن جہاں ہوتے تھے، ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ وہ مشہد مقدس ماہ مبارک رمضان میں تشریف لے گئے، تو انہوں نے وہاں مشہد مقدس میں، اس زمانے میں کوئی جلوس نہیں نکلتا تھا، حضرت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت کے موقع پر انہوں نے اپنے قیام کے دوران اہتمام کیا اور ایک عظیم و شان جلوس مدرسے آغائے خوئی سے برآمد ہوا اور وہ خود اس میں شریک ہوئے، ساتھ ساتھ اور حرم مطہر امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام تک وہ جلوس گئے، پھر وہ ہمیشہ کے لیے قائم ہو گیا۔ اب اس کے علاوہ چھوٹے بڑے سینکڑوں ماتمی دستے، سوگوار دستے، تعزیہ داری کے دستے وہاں قائم ہو گئے، اور اسی طریقے سے عزائے فاطمیہ، حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی عزاداری کے سلسلے میں دوسرے مراجع کرام کے ساتھ ساتھ خود آیت اللہ صافی گل پائیگانی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا ایک خاص اہتمام ہوتا تھا، اور پاب رہنا جلوس میں شرکت، اور عملی سماجی رفاہی اور عملی علمی تعلیمی خدمتوں کے ساتھ ساتھ قلم کی خدمت، کسی صاحب نے کتاب لکھ دی امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جس میں نعوذ باللہ یہ شبہہ لوگوں کے ذہنوں میں راسخ کرنے کی کوشش کی گئی تھی اس کتاب سے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام مدینے سے نکلے تھے کسی اور ارادے سے، کسی اور قصد سے، لیکن بعد میں شہادت واقع ہو گئی، انہیں معلوم نہیں تھا کہ انجام کیا ہوگا اس مسیر کا، اس سفر کا، اس ہجرت کا، نعوذ باللہ۔ آیت اللہ صافی نے فوراً اس کے مقابلے میں کتاب لکھی مکمل، اور اس کتاب کا نام شہید آگاہ، حسین علیہ السلام شہید آگاہ، پوری آگاہی کے ساتھ، پوری آگاہی کے ساتھ، پورے علم کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ امام حسین علیہ السلام والسلام مدینے سے نکلے تھے، اور انہیں اپنی قتلگاہ تک کی منزل بہ منزل، قدم بہ قدم، گام بہ گام اطلاع تھی، علم تھا، اسے ثابت کیا۔ اور اسی طریقے سے امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے وجود مبارک اور آپ کے تعلق سے جتنے قضایا ہیں ان کے تعلق سے انہوں نے ایک ضخیم کتاب تالیف فرمائی، اور مختلف زندہ سوالات جو سامنے اٹھتے رہے بار بار، ان کا جواب نہایت مضبوط قلم کے ساتھ تحریر فرمائے۔ بہرحال پروردگار ان کی خدمتوں کو قبول فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے، ہم اپنی طرف سے اور تمام آپ تمام مؤمنین و مؤمنات کی طرف سے حضرت امام ولی عصر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی بارگاہ میں تعزیت پیش کرتے ہیں، اہل بیت کی بارگاہ میں تعزیت پیش کرتے ہیں، اور تمام علماء مراجع مقام معظم رہبری حضرت آیت اللہ خامنہ ای کی بارگاہ میں، اور تمام مرجعیات شیعہ اور تمام مؤمنین و مؤمنات شیعہ کی بارگاہ میں ہم تعزیت پیش کرتے ہیں، اور التماس کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ سورہ حمد پڑھ کر ان کی روح کو آپ ارشاد فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صراط غیر سلسلہ بحث و گفتگو جو جاری تھا
اس میں گزشتہ نشست میں بات نیت پر مرتکز ہوئی تھی. نیت کی بحث بہت اہم ہے اور ابھی اس باب میں بہت سے دقیق نکات ایسے ہیں جو قابل ذکر ہیں. نیت اس کی جو عام فقہی تعریف کی جاتی ہے وہ تو بہت سادہ ہے, لیکن میں نے ایک بات عرض کی تھی کہ نیت ایک امر تکوینی ہے, امر اعتباری نہیں ہے. نیت اپنے قوائے نفس کو مرتکز کرنا ہے. نیت امر بسیط ہونے کے باوجود اس میں بہت کچھ ہے, بالکل ویسے ہی جیسے فلسفے میں یہ جملہ کہا جاتا ہے کہ بسیط الحقیقت کل الاشیاء. تو اس بسیط حقیقت میں جسے نیت کہتے ہیں بہت سی چیزیں, بہت سے امور داخل ہیں اور شامل ہیں. قرآن مجید میں غالباً سورہ بقرہ ہی میں ایک آیت ہے جس میں کہا گیا ہے کہ کل یعمل علی شاکلتہ, ہر شخص ہر فرد اپنے شاکلے کے مطابق عمل کرتا ہے. اس میں لفظ شاکلہ جو ہے اس کی تفسیر و توجیہ میں اقوال مختلف ہیں. مثلاً ایک قول یہ ہے کہ انسان اپنے خلق و خو کے مطابق عمل کرتا ہے. خلق و خو سے مراد یہ ہے کہ انسان کی جو طبیعت بن جاتی ہے, انسان کا جو ذہن ہے, انسان کی جو افتاد طبع ہے, انسان کی جو سرشت ہے, اور انسان نے اپنے مکتب سے, مدرسے سے, گھرانے سے, معاشرے سے جو قدریں سمیٹی ہیں اور جو ملکات حاصل کیے ہیں اور جو انسان کی ایک شکل بن گئی ہے, یہ ظاہری نہیں, انسان کی جو ایک شکل بن گئی ہے وہ اس کے مطابق عمل کرتا ہے, یہ ایک تفسیر ہے. دوسری تفسیر یہ ہے کہ جس کو امام جعفر صادق علیہ السلام کی ایک شان قرأت سے استنباط کیا جا سکتا ہے, کیونکہ آپ نے نیت کی بحث میں, نیت کے تذکرے میں اس آیت کی تلاوت فرمائی کہ شاکلے سے مراد نیت ہے. کل یعمل علی شاکلتہ, یعنی ہر شخص اپنی نیت کے مطابق ہی عمل کرتا ہے. یہ بہت غور طلب بات ہے. حضرت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور ائمہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام سے بہت سی حدیثیں, بہت سے ارشادات نیت کے تعلق سے مروی ہیں, جو جن میں سے کافی حدیثیں اور کافی روایتیں صاحب وسائل الشیعہ علامہ شیخ حر عاملی رحمۃ اللہ علیہ نے ابواب مقدمات عبادات یا باب مقدمہ عبادات کے ذمے جو شروع میں انہوں نے حدیثیں نقل فرمائی ہیں عبادات کی بحث اور احکام سے پہلے, اس میں نیت سے متعلق تفصیل سے روایات موجود ہیں. اور پھر وافی میں اور کافی میں اور بحار میں اور مستدرک الوسائل میں, ان تمام کتابوں میں تو ہیں ہی موجود. لیکن ایک روایت کا ایک فقرہ ہے جو بجائے خود فکر انگیز ہے, حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے منقول ہے بعض کتب عامہ میں, جس میں کہا گیا ہے کہ ثم هم یبعثون علی نیاتہم. اللہ اکبر, لوگ اپنی اپنی نیتوں کے مطابق مبعوث ہوں گے, یعنی آخرت میں. اس کی کئی توجیہ ہیں حسب اس دنیا کے تعلق سے بھی ہیں, لیکن
ایک توجیہ یہ بھی ہے کہ آخرت میں جو لوگ زندہ کیے جائیں گے، مبعوث ہوں گے، جو ہمیں اخروی وجود ملے گا، نصیب ہوگا حق سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے، وہ نیت کے مطابق ہوگا. سوچیے کہ امر نیت کتنا اہم ہے. نیت، اسی لیے میں نے گزارش کی تھی کہ پوری زندگی بسر کرنے کے لیے ہمیں ایک نیت کرنی چاہیے جو نیت فاعلی ہو، کہ ہمیں یہ زندگی بسر کرنی ہے حق کے ساتھ، حق کے مطابق، نظام حق پر ڈھلی ہوئی زندگی. یہ نیت ہر وقت ذہن میں، ضمیر میں، قلب میں راسخ رہنی چاہیے. ہر وقت ہمیں زندگی بسر کرنی ہے نظام حق کے مطابق، ہمیں زندگی بسر کرنی ہے حق سبحانہ و تعالیٰ کے لیے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہم حق کے ہیں، ہم اللہ کے ہیں، ہم اللہ کے لیے ہیں، اور ہم اسی کی طرف جا رہے ہیں. یہ شعوری طور پر قصد اور نیت قائم رہنا چاہیے، یہ قصد اور قائم رہنی چاہیے یہ نیت کہ ہمارا سفر کس طرف ہے. یہاں پر ایک لطیف و دقیق نقطہ اور عرض کر دیں. نماز کی نیت بہت اہمیت رکھتی ہے، اور ہم نے عرض کیا تھا کہ نماز کی نیت نیت فعلی ہے، اور روزے کی نیت نیت فاعلی ہے. یہ فقہی بحث تھی، لیکن نیت امر بسیط ہے، اس کا ذکر کیوں کیا؟ جس وقت ہم نماز پڑھ رہے ہیں اس وقت نماز پڑھ، تکبیرۃ الاحرام سے لے کر اور سلام تک ہماری نیت کیا ہونی چاہیے؟ کہ ہم مشغول نماز ہیں. لیکن اسی نماز کے دوران اگر کسی اور امر خیر کی نیت ممکن ہو تو وہ جائز ہے یا نہیں؟ جواب یہ ہے کہ جائز ہے. نماز کے دوران کسی اور فعل خیر، امر خیر کی نیت کر لینا جائز ہے اور مستحب ہے. دلیل قرآنی اور دلیل شرعی کیا ہے؟ آیہ ولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نماز میں مشغول ہیں، مسجد میں ہیں، سائل آتا ہے، رکوع کی حالت میں آپ صدقہ دیتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں. زکوٰۃ، یہ زکوٰۃ واجب نہیں ہے، جو نو چیزوں پہ واجب ہے. یہ زکوٰۃ جو دی ہے، یہ زکوٰۃ ایک تصدق ہے، صدقہ ہے اللہ کی راہ میں. لیکن یہ تصدق اللہ کی راہ میں بغیر نیت تو نہیں ہو سکتا، ہر عمل خیر نیت کے ساتھ ہوتا ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا ہے کہ لا عمل الا بالنیۃ، یعنی یہاں لا لائے نفی جنس ہے، یعنی لا عمل حاصل الا بالنیۃ، لا عمل ممکن الا بالنیۃ. جو چاہیں آپ کہیں، لا عمل حاصل الا بالنیۃ، کوئی عمل حاصل نہیں ہو سکتا، ممکن نہیں ہے، لا عمل الا بالنیۃ. یہ امام سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی ارشاد ہے، بعین یہی لا عمل الا بالنیۃ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ قول خود حضور سے منقول ہے، امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے منقول ہے.
اس کی ایک عبارت یہ ہے کہ لا قول الا بعمل ولا عمل الا بالنیہ، یا ولا عمل ولا قول الا بالنیہ. اور وہ حدیث تو ہے یہ مشہور کہ انما الاعمال بالنیات، لیکن کوئی بھی عمل، یہ مسلم ہے جو میں نے عرض کیا تھا اس سے پہلے یا اس سے پہلے کی نشست میں، کوئی بھی عمل جسے واقعا عمل کہیں بغیر نیت وجود میں نہیں آتا، اس کا صدور ممکن نہیں ہے ذات سے، ذات فاعل سے، بغیر نیت، بغیر قصد کے، بغیر ارادے کے. تو اگر نماز میں امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام زکوٰۃ دے رہے ہیں، تصدق کر رہے ہیں، اور تصدق قربۃً الی اللہ ہے، تو اس کی بھی نیت کی ہوگی. تو دوران نماز کسی اور عمل کی نیت ممکن ہے یا نہیں؟ جواب کیا ہوا آیت قرآنی کی روشنی میں؟ ممکن ہے، بلکہ مستحب، مستحب ممدوح. اس کے معنی کیا ہے کہ نیات، تقارن نیات کا نظریہ ہمیں قائم کرنا پڑے. فقہ میں ایک تداخل نیات کا نظریہ موجود ہے، تداخل نیات الگ ہے اور تقارن نیات الگ ہے. اور اس نیت کے باوجود بعض حضرات نے یہاں ایک دقیق بہت گویا فلسفہ طرازی کی ہے، بعض حضرات نے انہوں نے کہا ہے کہ نیت نماز کی اگرچہ بعین ہی موجود نہیں ہوگی اس وقت، لیکن حکمن موجود ہوگی، استدامت نیت حکمن. یہاں اس دقیقہ سنجی کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ نیت امر بسیط ہے، اور یہ بالکل ممکن ہے کہ ایک وقت میں ایک سے زیادہ امور کی نیت قلب میں ہو. قلب بہت وسعت رکھتا ہے. قلب سے مراد یہ قلب صنوبری تھوڑی ہے، یہ جو قلب ہے جو پورے جسم میں خون دوڑانے کا ایک پرزہ ہے، یہ مراد نہیں ہے قلب سے جب ہم گفتگو کرتے ہیں نیت کے تعلق سے یا سیر و سلوک میں، عرفان میں. قلب سے مراد باطن انسان ہے، وہ روح انسانی کہ جو مرکز حیات انسانی ہے، اور جس نے اس پورے ہیکل مادی کو، اس ہیکل جسمانی کو وجود اور حیات بخشی ہے، وہ امر الہی جس سے متعلق ہے، وہ روح، وہی ہے قلب. یہ قلب مجرد ہے، گوشت کا لوتھڑا تھوڑی ہے، وہ ایک نوری حقیقت ہے. اور وہ قلب چونکہ مجرد ہے، نوری حقیقت ہے، بسیط ہے، اس لیے تمام امور خیر کی گنجائش بیک وقت اس میں موجود ہے. تو اس دقیقہ زنجی کی ضرورت نہیں ہے کہ بعین ہی نیت موجود ہوگی یا حکمن موجود ہوگی، نہیں، وہاں نماز کی نیت بھی موجود ہے، زکوٰۃ کی نیت بھی موجود ہے، اور اگر اور نیتیں کسی فعل خیر کی اس وقت کر سکتے ہیں، اور ممدوح ہے، باری تعالی ہے، منظور نظر شریعت ہے، تو کر سکتے ہیں. یہ تقارن نیات کی بات ہے. کیوں ذکر کیا؟ اس لیے کہ پوری زندگی جب آپ ایک نیت کے تحت گزاریں گے کہ ہمیں یہ زندگی گزارنی حق کے لیے، ایک نیت ہے، اس میں مختلف سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں امور خیر کی نیتیں ہوں گی، وہ سب تقارن نیات کے تحت ایک ساتھ وہ سب نیتیں قائم رہ سکتی ہیں اس قلب نورانی کے ساتھ. یہ فقرہ جو تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا تھا کتاب شریف مصباح الشریعہ سے، کہ صاحب النیت الصادقۃ صاحب القلب السلیم، بہت فکر انگیز ہے یہ فقرہ کہ سچی نیت، صاحب نیت صادقہ وہی ہوگا جو صاحب قلب سلیم ہوگا. لفظ سلیم عربی زبان میں اضداد میں سے ہیں. اضداد یعنی وہ
اسماء، وہ الفاظ، وہ کلمات جن کے متضاد معنی ہیں، بالکل متضاد. سلیم کے ایک معنی مریض کے بھی ہیں، خاص طور سے مار گزیدہ جسے سانپ نے ڈس لیا اسے کہتے ہیں سلیم، اور مریض کو سلیم کہتے ہیں. اور دوسری طرف سلیم یعنی سالم عن الآفات والعیوب، جو ہر طرح کے عیب اور ہر طرح کی آفتوں سے صحیح و سالم ہو، محفوظ ہو، اسے کہتے ہیں سلیم. ظاہر ہے کہ یہاں یہ دوسرے معنی مراد ہیں، یعنی اصل معنی مراد ہیں. وہ سلیم مریض کو یا سانپ کو، سانپ نے جس کو ڈس لیا ہو اس کو سلیم تفاؤل کے طور پہ کہتے ہیں کہ انشاءاللہ سانپ نے ڈسا ضرور ہے لیکن سلیم، یہ انشاءاللہ سالم رہے گا، اسے موت نہیں آئے گی، گزن نہیں پہنچے گا. تو حس فالے نیک کے طور پر اسے سلیم کہتے ہیں، لیکن اتنا استعمال ہوا ہے کہ گویا یہ کلمہ اقداد میں شامل ہو گیا ہے، یعنی اس کے معنی مریض کے بھی ہیں اور اس کے معنی صحیح و سالم کے بھی. لیکن ظاہر ہے جب یہاں قلب کے ساتھ سلیم استعمال ہوتا ہے، جیسے اور بعض طرح کی، جیسے ذوق سلیم، جیسے عقل سلیم، جیسے فکر سلیم، فکر مستقیم، قلب سلیم، یہ تمام اس کے مثبت معنی ہیں، پازیٹیو معنی. ذوق سلیم یعنی اچھا ذوق جس میں خیر اور حسن کی گنجائش ہو، جس میں، جس ذوق میں شر کی یا قبح کی گنجائش نہ ہو، طلب نہ ہو اصلاً اس ذوق میں. فکر سلیم یعنی وہ فکر جو انسان کو اچھائیوں کی طرف لے جائے، اچھے نتائج کی طرف لے جائے. قلب سلیم جو صحیح و سالم قلب ہو. اور یہ خاص طور سے اس میں نقطہ کیا ہے، رعایت کیا ہے، قلب سلیم کے مقابل میں قلب مریض ہے. کس کا؟ کافر و منافق کے لیے قرآن مجید میں کیا تعبیر آئی ہے؟ فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں مرض ہے. تو وہ اس قلب مریض کے مقابلے میں ایک مومن کا، ایک عارف کا، ایک متقی کا قلب کیسا ہوگا؟ قلب سلیم. یہ ایک سطح ہے گفتگو. تو جو قلب سلیم رکھتا ہوگا، یعنی مومن متقی جو قلب سلیم رکھتا ہوگا، اس کی نیت سچی ہی نیت ہوگی. نیت، نیت صادقہ ہوگی. اور دوسری سطح اس فقرے ہی کے ضمن میں غور و فکر کے نتیجے میں یہ آتی ہے، ایک تو قلب سلیم ہوا وہ کہ جو کسی مومن کا قلب، متقی کا قلب، مسلم کا قلب. کیونکہ حق سبحانہ و تعالی نے ابتداءً سب کو قلب سلیم عطا کیا. کل مولود یولد علی الفطرہ، ہر پیدا ہونے والا بچہ فطرت پہ پیدا ہوتا ہے. تو اگر وہ متاثر نہیں ہوا دنیا کے غلط ماحول سے، غلط تربیت سے، غلط مکتب فکر سے متاثر نہیں ہوا، اور وہ فطری قلب سلیم پر قائم رہا، تو وہی قلب قلب معصوم ہے. قلب معصوم سے کبھی بری نیت منعقد نہیں ہو سکتی. جو بھی نیت پاک دل میں وجود میں آئے گی، پاک دل جس چیز کا ارادہ کرے گا وہ ہمیشہ پاک ہوگی. وہ فرمانے نزاکت ظرافت، دل اگر پاک ہے، دل اگر سلیم ہے، دل اگر سالم ہے تمام عیوب و آفات سے، تو اس میں جو نیت منعقد ہوگی، اس ظرف میں جو گوہر بنے گا، وہ گوہر پاک ہی ہوگا، آبدار ہی ہوگا، تابدار و تابکار ہی ہوگا.
یہاں سے جو بات بعض مقدمات کو حذف کر کے میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر واقعا کوئی ذات معصوم ہوگی, معصوم, تو ممکن ہی نہیں ہے کہ قلب معصوم میں کوئی ایسی نیت منعقد ہو سکے جو صادقہ اور خالصہ. معصوم کے قلب میں جو بھی نیت منعقد ہوگی, اور اسی لیے معصوم سے جو عمل صادر ہوگا وہ عمل خالصا لوجہ اللہ ہوگا, کیونکہ قلب سلیم میں نیت اگر منعقد ہوگی تو وہ نیت خالص ہی ہوگی. یہ ایک جہت ہے. دوسری جہت یہ ہے کہ ہم آپ جو کہ گناہگار ہیں اور اس دنیا کے آفات اور عیوب سے متاثر ہیں اور مبتلا, ہم اگر ریاضت کر کے کوشش کر کے ہمیشہ یہ کوشش کریں کہ ہماری نیت سچی ہو, صحیح ہو, بے شائبہ ہو, آلائش سے پاک ہو, بے لوث ہو, حق سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہو, خالص نیت ہو, اگر یہ ریاضت ہم کرتے رہیں تو اس کے نتیجے میں کیا ہوگا کہ ہماری یہ نیت, یہ ریاضت ہمارے قلب کو اس درجے تک پہنچا دے گی کہ جو ایک قلب سلیم کا درجہ. یہ قلب اگر مسلسل یہ ریاضت ہوتی رہے کہ نیت ہم ہمیشہ خالص رکھیں, تو پھر نیت ہمارا, قلب ہمارا اتنا مضبوط ہو جائے گا کہ وہ آفات و عیوب سے متاثر نہیں ہوگا. وعلیکم السلام. وہ معصوم ہیں کہ جن کا قلب مضبوط ہے, وہ معصوم ہے کہ جن کے قلب میں اصلا کسی قسم کا شائبہ آ ہی نہیں سکتا نیت کے ساتھ یا کسی بھی طرح. لیکن ہم جو کہ معصوم نہیں ہیں, اگر ہم اپنی نیت کو بے شائبہ رکھیں تو ہمارا قلب نورانی سے نورانی تر ہوتا چلا جائے گا. یہ ایک بہت اہم ریاضت ہے. ظاہر ہے کہ نیت کو ہر عمل میں نیت رکھنا اور ہر عمل میں نیت کو صاف اور پاک رکھنا, یعنی حتیٰ کہ ہم اگر کسی شخص کو دیکھ کے مسکرائیں تو یہ مسکرانے کا عمل بھی حب فی اللہ کے ضمن میں ہونا چاہیے, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا ہے کہ کسی سے محبت کرو تو ہماری خاطر, اور کسی سے نفرت کرو تو ہماری خاطر. کسی کو دیکھ کے اگر کسی فاسق کو, کسی دشمن خدا کو, کسی دشمن رسول کو, کسی ناصبی کو, دشمن اہل بیت کو دیکھ کر اگر ہمارے چہرے پر کرختگی آ جائے, منغز ہو جائے چہرہ, تو یہ بھی بخاطر خدا ہونا چاہیے. اور کسی مومن کو دیکھ کر اگر مسکرا دیں تو یہ بھی بخاطر خدا ہونا چاہیے. عموماً مومن کی علامت یہ ہے کہ اس کا چہرہ حشاش بشاش ہونا چاہیے. حدیث پیغمبر, حدیث پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا ہے کہ مومن کا چہرہ ہمیشہ حشاش بشاش ہونا چاہیے, اور کسی مومن کو دیکھ کر قربتاً الی اللہ مسکرا دینا اور اس کے دل میں سرور. اصول کافی میں, کتاب الایمان والکفر میں متعدد حدیثیں ہیں جس میں اس بات کا بیان ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک افضل ترین عمل یہ ہے کہ انسان کسی مومن کے دل میں سرور داخل کرے. اس کا اتنا ثواب ہے معصوم سے مروی کہ حیرت ہوتی ہے, حیرت ہوتی ہے. کسی مومن کو دیکھا اور دیکھ کر قربتاً الی اللہ مسکرا دی کہ یہ مومن ہے, یہ عاشق خدا ہے, عاشق رسول ہے, عاشق اہل بیت ہے, یہ مثلا مداح اہل بیت ہے, یہ ہمارے سامنے بیٹھے مداح اہل بیت ہیں, یہ ذاکر اہل بیت ہیں, یہ ایک مصلی ہے, اکثر نماز پڑھنے مسجد میں آتا ہے, ہم دیکھتے ہیں مومن ہے. ایک مومن کو دیکھ کر مسکرا دینا بے انتہا ثواب ہے, اور نہ جانے کتنے عظیم گناہوں کا کفارہ ہے ایک مسکراہٹ بخاطر خدا. تو بخاطر خدا
ہر عمل اگر انجام دینے کی نیت ہو، یہ روحانی ریاضت، نیت کو خالص رکھنا، یہ روحانی ریاضت ہے، نیت کو خالص رکھنا، تو نتیجتاً وہ قلب نصیب ہو جائے گا جو قلب قلب سلیم کہلانے کا مستحق. صاحب النیت الصادقۃ صاحب القلب السلیم. اب اس میں ظاہر ہے کہ گزشتہ درس میں بھی گزر گئے تھے پوری عبارت پڑھ کے، لیکن ایک ایک فقرے میں بحث ہوتی. روز آخرت جو یہ آیت یہاں کوٹ کی گئی ہے، حق سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم. روز آخرت کوئی چیز کام آنے والی نہیں ہے، نہ کوئی فرد نہ کوئی عمل، مگر یہ کہ انسان اللہ کی بارگاہ میں قلب سلیم لے کر حاضر ہو. الا من اتى اللہ بقلب سلیم. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث اس میں ہے جس کا میں نے ذکر نہیں کیا، اور یہ خود حدیث بہت اہم ہے. فرماتے ہیں نیت المؤمن خیر من عمله، مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہوتی. یہ بحث طلب فقرہ ہے، اب وقت ختم ہوا جاتا ہے آج. مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. کس اعتبار سے بہتر ہے؟ انشاءاللہ آئندہ نشست میں، آئندہ بحث میں ہم اس پہ گفتگو کریں گے. آج اس فقرے پہ ختم کر رہے ہیں گفتگو آپ حضرات کے سوالات کے لیے، کہ نماز، صرف نماز، نماز کی مفصل شرح کا نام ہی علم سیر و سلوک ہے. جتنے مسائل علم سیر و سلوک ہیں، بہت ہیں، اور عرفان نظری اور عرفان عملی، لیکن اگر غور کیجئے تو ایک عارف کامل دو رکعت نماز میں جن کوائف سے گزرتا ہے، ان کوائف کا بیان ہی علم عرفان، جس میں کچھ امور نظری ہیں اور کچھ امور عملی. یہ فقرہ حیرت انگیز ہوگا آپ حضرات کے لیے، لیکن اس کی بھی تشریح انشاءاللہ آئندہ نشست میں کی جائے گی. اس وقت ہم اس دعا کے ساتھ ختم کر رہے ہیں کہ پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے. بغیر اس کی توفیق کے، بغیر اس کی عنایت کے، بغیر اس کے لطف کے کچھ بھی ممکن نہیں ہے. اس لیے ہمیشہ اس سے طالب رہنا چاہیے، توبہ کے سلسلے میں ہو، استغفار کے سلسلے میں ہو. جیسا کہ اس ماہ مبارک رجب میں جو توبہ کا فقرہ معصوم نے سکھایا ہے کہ استغفر اللہ واسألہ التوبہ، ہم استغفار کرتے ہیں اور اسی سے طلب کرتے ہیں. استغفار بھی طلب ہے، اسألہ یہ بھی طلب ہے، اللہ سے ہم توبہ طلب کرتے ہیں. اسی طرح اللہ سے توفیق طلب کرنا چاہیے کہ ہم اپنی نیت کو خالص رکھ سکیں اور اپنے قلب کو آفات و بلیات و عیوب سے سالم رکھ سکیں اور صاحب قلب سلیم بن سکیں. وصلی اللہ علی سیدنا و نبینا محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین. اگر کچھ سوالات ہوں تو میں حاضر ہوں. جی آقا السلام علیکم. میرا دو سوال. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں انڈیا سے بول رہا ہوں. دو سوال ہے. ایک سوال یہ کہ جیسے کہ رجب، شعبان، رمضان کے مہینوں میں یا دیگر
महीनों के नमाजों में, जैसे सुन्नत नमाजों में आता है कि आयतल कुर्सी 5 बार पढ़े, और ये नमाजों में जैसे आता है, तो कहने का मतलब कि आयतल कुर्सी जो है वो पूरा खुफिया खालिदून तक पढ़ना होगा, या फिर अलीउल अजीम तक जो अगर पढ़ा जाए तो भी चल जाएगा? आयतुल और कुर्सी यही एक आयत है जो अल अलियुल अज़ीम तक है, बस ये काफी है ना? यहाँ यही काफी है। जहां पर मासूम की तरफ से किसी अमल में सराहत हो कि यहाँ पर तुम हम फिहा खालिदून तक पढ़ो, तो वहां हम फिहा खालिदून तक पढ़ना चाहिए। जाहिर है कि चूंकि मासूम का हुक्म है, और अगर किसी जगह ये सराहत नहीं है, ये वजाहत नहीं है, और सिर्फ लिखा है कि आयतुल कुर्सी की तिलावत करो, तो वहाँ अल अलियुल अज़ीम तक है, यानी सूरह जी बकरा की आयत नंबर 255 गालिबन। जी और जी एक सवाल, जी एक सवाल और ये है, जैसे नियत के हिसाब से अभी जो दर्स हो रहा था, तो जैसे कि आज के हिसाब से नौजवानों के सिलसिले से, हम जैसे मेरे जैसे लोगों के लिए, कि गुनाह जो है बहुत आसानी से आजकल हो जाते हैं, बहुत कंट्रोल करना पड़ता है, नहीं हो पाता है कंट्रोल, ठीक है, नियत होती नहीं है गुनाह करने की, लेकिन आजकल मसाइल इतने ही हो जाते हैं कि जैसे नेट्स वगैरह की जरिए, नेटफ्लिक्स के ऊपर हो गए, यही बात सीरियल्स में, है कि नियत ना हो अमल में, गुनाह की नियत ना हो, गुनाह का इरादा ना हो, और इरादा और नियत और होश और हवास और प्लानिंग के साथ इंसान कभी गुनाह ना करे, खुदा से पनाह मांगे, तो और ये हमेशा ये फिक्रा अगर पढ़ते रहें, सुभान अल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीइल अज़ीम, सुभान अल्लाह अल अज़ीम व बिहम्दिही वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीइल अज़ीम, ये फ़िक्रा नमाज सुबह के बाद 10 बार पढ़ें, हमेशा आदत बना लें इरादतन, और उसके बाद उठते बैठते पढ़ते रहें, सुभान अल्लाह अल अज़ीम व बिहम्दिही वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीइल अज़ीम, तो इंशाअल्लाह परवरदिगार तौफीक शामिल हाल फरमाएगा, इंसान से कोई गुनाह सरज़द नहीं। जी, शुक्रिया। और कोई सवाल है? अस्सलाम वालेकुम आगा, मैं वालेकुम अफजाल सलाम हैदर वरहमतुल्लाह, बात कर रहा हूँ, पंजाब पाकिस्तान से। अगर फरमाइए। जिस तरह आपने इख्तितामी दुआ में आपने एक जुमला इरशाद फरमाया कि खुदा हमें तौफीक दे कि हम नियतों को खालिस रख सकें, तो मतलब मेरा सवाल ये था कि हमारा रोल कहाँ से शुरू होगा? यानी कि अगर हम तौबा कर रहे हैं तो वो खुदा ने तौफीक देनी है तो होगी, अगर इस दुआ कोई की है तो वो उसने फिर अपने तौफीक बारे में देगा तो सोचना छोड़ दें, अच्छा। सैर व सलूक की पहली मंजिल यह है कि अपने को फना कर दें, फना समझ लें, आप हैं कहाँ, आप हैं ही नहीं, हम हाँ कहाँ हैं, जी अपने बारे में क्यों सोचना चाहते हैं, हमारा रोल कहाँ से शुरू होगा, हम क्या और लेकिन हमारा फिर रोल क्या। बस ये है कि इस सोचना छोड़ दें, अपने को दरमियान से निकाल दें, ये जो बहस है इरफान और सैर व सलूक, हमारा रोल कहाँ से शुरू होगा ये तो सोचना ही नहीं, बस जिंदगी बसर कर रहे ना, जो भी करें तौफीक खुदा से तलब करें, हक सुबहान व तआला के लिए जिए, हक सुबहान व तआला के लिए मरें, हमारी आपकी असल पूंजी क्या है कुरान मजीद की रोशनी में भी, सई कोशिश, लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ, इंसान का कुछ नहीं है बस कोशिश, ये पूंजी कैपिटल आपका, ये अल्लाह सुबहान व तआला के साथ जो तिजारत है, ये जो मुआमला है बैय व शरा, ये इसमें हमारी आपकी पूंजी सिर्फ कोशिश है, हम कोशिश करते रहें कि उसका हर वाजिब अदा करें, हम कोशिश करते रहें हर फर्ज अदा करें, हम कोशिश करते रहें कि हर मुस्तहब अदा करें, हम कोशिश करते रहें कि हर मकरूह से बचें, हम कोशिश करते रहें कि हराम से बचें, और हम ये सब कोशिश भी करने के दौरान लौ लगी रहे खुदा की तरफ के परवरदिगार, तेरी इनायत, तेरी तवज्जो, तेरी तौफीक के बगैर हम ना कोई अमल खैर कर सकते हैं, ना किसी शर से बच सकते हैं। किबला, मैं दरअसल कुछ उलमा के पास रहता हूँ और उनसे कराबतदारी भी है मेरी, और जो कि जबरी अकीदे के कायल हैं,
यानी कि वो भी ये कहते हैं कि जो कुछ हो रहा है या होगा वो या हो चुका है, ये खुदा ने ही करवाया है, वगैरह वगैरह। तो ये सवाल उन्हीं की तरफ से ये अहले कहा बैत जा रहा है। अतहार अलैहिस्सलाम की सरीह तालीम और कुरान मजीद की सरीह तालीम के खिलाफ है जबर का अकीदा। ला जबर वला तफवीद बल अल अम्र बैन अल अम्रैन, न जबर है न तफवीद, अहले बैत ने जो सिखाया वो हकीकत हयात है, हकीकत अम्र बैन अल अम्रैन है। हम दोनों पाँव उठा लें तो खड़े नहीं हो सकते, एक पाँव पे तो खड़े हो सकते हैं और दो पाँव पे खड़े हो सकते हैं, वो भी इसलिए कि अल्लाह ने दो पाँव अता किए हैं। मतलब वो इसे जबर मानते नहीं है, वो कहते हैं कि जबर तो तब होगा कि जब हम खुदा के आगे कोई मुजाहमत कर सके, वो जैसे करवा रहा है बस वैसा होता होता रहेगा वैसे। गुनाह होता है सरजद नहीं इंसान से, होता है कहते हैं वो वही ऐसियान करवाता किसे है। कहते हैं, ऐसियान किसे कहते हैं, ऐसियान यही है कि हक सुबहाना हुआ ताला के इरादे के बरखिलाफ इंसान अमल करता है, इरादे तकवीनी के बरखिलाफ और उसके इरादे तशरीई के बरखिलाफ अमल करता है। इरादा अल्लाह सुबहाना हुआ ताला का इरादे तशरीई है कि आप अमल खैर अंजाम दें, अमल बद अंजाम ना दें, और ठीक अमल बद अंजाम देते हैं ये उसकी तशरीह के खिलाफ है। तकवीन और तशरीह के दरमियान जो फासला है वो यही फासला है कि अल्लाह सुबहाना हुआ ताला ने जो चीज़ें अपने अख्तियार में रखी हैं वो तकवीनी हैं और जो चीज़ें आपके अख्तियार में रख दी हैं वो तशरीही हैं। तशरीह कर दी, कानून बना दिया का ये करो ये ना करो, अब ये करो ये ना करो, तकवीन उसके अख्तियार में है। तशरीह के दायरे में जितना अख्तियार उसने दिया है उतनी ही तशरीह रखी है, जितनी तशरीह रखी है उतना ही अख्तियार दिया है। हक सुबहाना हुआ ताला ने मुकम्मल अख्तियार आपको नहीं दिया है ना मुकम्मल आपको मुकल्लफ किया, आपसे ये नहीं कहा कि जमीन आसमान बना दो, आसमान को जमीन बना दो। अल्लाह सुबहाना हुआ ताला ने आपको जिन उमूर की तालीम दी है, तकलीफ दी है, वो तकलीफ हसब इख्तियार, जितना इख्तियार दिया है उतनी ही तकलीफ दी है, उतनी ही तशरीह फरमाई है हक सुबहाना हुआ ताला ने। इसीलिए इंसान को सैर व सलूक की राह हो या आम शरीयत की राह, अपने को उस दायरे में रखना चाहिए कि जो दायरा दायरे शरीयत का है, दायरे तशरीह का है, वाजिबात व फराइज से लेकर मुस्तहब्बात व सुनन व मंदूबात तक जो दायरा है उस दायरे में अमल करें और उस दायरे से हटकर तकलीफ मा ला युताक नहीं दी गई। नियत के हुक्म में भी है, एक हदीस का मजमून यह है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला अगर ये हुक्म फरमाता कि कोई अमल बगैर नियत के करो तो ये तकलीफ मा ला युताक होती, क्योंकि बगैर नियत के अमल मुमकिन नहीं। हदीस है मासूम की, साहिब हदायक ने भी इस हदीस को नकल किया। मेरा क्वेश्चन ये है कि आजकल देखते हैं कि बहुत ट्रेंड चल चुका है पाकिस्तान में कि ताबूत में से खून आ रहा है तो मुआवजा हो गया है, अलम में से खून आ रहा है तो इसकी क्या हकीकत है, पानी आ रहा है तो ये क्या ऑथेंटिक बात है, उसमें कोई खास बात होती है कि ताबूत में की छवि में। ऐसे वाकयात मेरे सामने हुए नहीं है इसलिए मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ। ये बात तो जब कोई शख्स मुशाहिदा करे तो हुक्म लगा सकता है, मैं बगैर मुशाहिदे के हुक्म नहीं लगा सकता। बेहतर है कि जो मौजू है उस मौजू से मुतल्लिक सवालात करें। आगा, मेरा एक छोटा सा सवाल रह गया था कि नियत अगर अच्छी नियत करें तो उसका तो अजर मिलेगा हमें, लेकिन अगर इंसान की कोई गुनाह की नियत हो लेकिन वो गुनाह ना करे या कुछ मौका ना मिले तो इसका क्या गुनाह मिलेगा उसे? रिवायात में जो बताया गया है लुत्फ इलाही यह है कि अगर इंसान नेक काम की नीयत भी करे तो उसे सवाब मिलता है, लेकिन अगर बुरे काम की नीयत कर ले तो उसे अजाब नहीं मिलता जब तक कि वो अमल सादिर ना हो जाए। ये लुत्फ इलाही है, ये राफत इलाहिया है। सैयद मसूद और कोई जी, सवाल? सलाम अलैकुम। जी सलाम अलैकुम मौलाना, मैं डॉक्टर मसूद बोल रहा हूँ मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया से। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। जी फरमाएं। जी वो नमाज के दौरान अभी आपने फरमाया कि किसी कार्य खैर की नियत की जा सकती है,
تو میرا سوال یہ ہے کہ نماز کے دوران کسی کار خیر کی نیت بھی کی جا سکتی ہے اور عمل بھی کیا جا سکتا ہے یا نہیں؟ کیونکہ مولا علی نے نماز جو چیز قابل عمل ہو، ظاہر ہے کہ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام نے نیت بھی کی اور عمل انجام دیا. جو چیز نماز کی حیات میں قابل عمل ہے، قابل عمل کیا ہے؟ نماز پڑھ لیں آپ، کسی مومن نے سلام کیا تو آپ جواب دے سکتے ہیں، جواب دیجئے السلام علیکم کا جواب السلام علیکم ہے، یہ اجازت ہے آپ کو، تو آپ نے یہ بھی جواب بھی دیں گے، تو یہی سمجھ کے نا کہ آخر واجب ہے یہ جواب دینا، سلام کا واجب ہے اور نماز کی حالت میں جواب دینا اجازت ہے، تو اس لیے آپ کہتے ہیں السلام علیکم. کسی نے کہا السلام علیکم بطور خاص آپ کو، آپ نماز پڑھ رہے ہیں اور وہ دیکھ رہا ہے کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں، آپ بھی فرما دیں السلام علیکم، نماز باقی رہے گی. یہ ایک عمل ہے. اسی طرح دعا ہے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد کہنا نماز کے دوران مثلا دعا ہے. اور کوئی دعا ہو، رکوع سے قبل، رکوع کے بعد، سجدے میں، رکوع میں، قنوت میں، یا کوئی اور ایسا عمل ہو جو عمل خیر ہو جو نماز میں انجام دے سکیں، جیسے صدقہ مثلا، تو یہ چیزیں جو قابل جمع ہیں عملا، کیونکہ عمل میں تزاحم ہو سکتا ہے، نیت میں تزاحم نہیں ہے، نیت میں تزاحم نہیں ہے. مقارنات تقارن نیات میں نے ابھی عرض کیا، نیت میں تزاحم نہیں ہے. فرض کیجئے کہ آپ نماز پڑھتے ہوئے نیت کر لیں کہ ہمیں روزہ نماز فجر پڑھ رہے ہیں، نماز یا نماز نافل شب پڑھ رہے ہیں، نماز نافل فجر پڑھ رہے ہیں، اور آپ کو خیال آیا کہ آج ہمیں روزہ رکھنا ہے، روزے کی نیت بھی آپ نے دل میں کر لی نماز کے دوران، تو نماز پڑھ رہے تھے اور نیت کر لی کاہے کی، روزے کی بھی، تو نیت ہو گئی، دونوں چیزیں ہو گئی، روزہ بھی آپ کا شروع ہو گیا، نماز بھی ہو رہی ہے. تو جو چیز قابل عمل ہو وہ کر سکتے ہیں، اور جس میں ایسا ہو، فعل ایسا ہو کہ فعل کثیر واقع ہو اور حیات نماز باقی نہ رہے، ظاہر ہے کہ وہ فعل انجام نہیں دے سکتے، لیکن اس کے بھی انجام دینے کی نیت کر سکتے ہیں اگر وہ فعل خیر ہے. جی بہت بہت شکریہ. الشکر للہ. السلام علیکم قبلہ. جی وعلیکم السلام، فرمائے. شکر ہے اللہ کا کہ آپ سے ہم کلام ہونے کا موقع ملا. قبلہ میرا سوال یہ تھا کہ عرفان عملی میں جب ہم سیر و سلوک پہ چلتے ہیں تو ہمیں مجاہدہ نفس سے کام لینا پڑتا ہے، اور اس میں ابن سینا فرماتے ہیں کہ ہمیں نفس امارہ کو نفس مطمئنہ کے تابع کرنا ہوتا ہے. ایک تو اس سٹیٹمنٹ پہ روشنی ڈال دیں اور ہم یہ کام کیسے کر سکتے ہیں، اور دوسرا سیر و سلوک عملی کے حوالے سے کوئی نصیحت فرما دیں. بہت شکریہ. شکر للہ. یہ ساری گفتگو جو ہو رہی ہے وہ آپ کے سوال کا جواب ہی ہے کہ ہم مجاہدہ نفس کیسے کریں اور ہم کس طریقے سے نفس امارہ کو نفس مطمئنہ کا تابع بنائیں. اس کا آغاز ہی ہے اس بحث کا، یہ سفر، کہ سب سے پہلی چیز ہے نیت. ہم اپنی نیتوں کو ہر عمل میں خالص کر لیں اگر، اور وہ ملکہ حاصل ہو جائے کہ ہم کسی بری چیز کی نیت ہی نہ کریں، اور کوئی نیت ایسی نہ کریں جس میں شرک واقع ہو، ریا ہو، دکھاوے کے لیے ہم کوئی عمل کریں. یہ وہیں قطع ہو جائے کہ اگر دکھاوے کے لیے کچھ بھی کرنا ہے تو وہیں اس کی جڑ کٹ جائے. جیسے لوگ تصنیف کرتے ہیں، تعلیف کرتے ہیں، تقریر کرتے ہیں، اور اس میں یہ شائبہ ہو جائے کہ میں مشہور ہو جاؤں گا، یہ کتاب لکھوں گا تو مجھے شہرت مل جائے گی، وہیں اس ارادے سے باز آ جائے انسان. جہاں شیطان داخل ہو، وسوسہ کرے، وہاں اس ارادے سے دور ہو جائے انسان. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو جو کام لینا ہوگا لے لے گا. تو اگر یہ کیفیت پیدا ہو جائے، ملکہ بن جائے انسان کے اندر کہ برے کام نہیں کرے گا، یا ریا کے ساتھ اچھے کام بھی نہیں کرے گا، اچھے کام ریا کے ساتھ نہیں کرے گا، تو سمجھیے کہ اس نے اپنے نفس امارہ کو نفس مطمئنہ کے تابع کر لیا ایک حد تک یا بنیادی طور پر. اور باقی تمام اعمال و اذکار اس میں مدد کرتے ہیں، نماز مدد کرتی ہے. یہ جو حق سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ہے قرآن مجید میں، واستعینوا بالصبر والصلاۃ، یہ اسم دستور العمل ہے مکمل سیر و سلوک کا.
جس کام میں بھی آپ کو مدد لینی ہو، خصوصیت کے ساتھ سب سے بڑی مدد کس لیے چاہیے؟ نفس کی تربیت، اپنی جان، اپنی ذات، اپنی نفس کی تربیت کرنا ہے. اس میں کس سے مدد لیں گے؟ واستعینوا، مدد حاصل کرو، اعانت حاصل کرو. کس سے؟ واستعینوا بالصبر والصلاة، صبر سے اور صلاة سے. صبر سے مراد ہے روزہ اور صلاة سے مراد ہے نماز. ظاہری باطنی طور پر ظاہر ہے کہ صبر و صلاة سے مراد ذات گرامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ذات گرامی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام ہے، وہ مقام تاویل ہے. مقام ظاہر میں صبر اور صلاة سے مراد روزہ اور نماز ہے. اور خود نماز کثرت صلاۃ، رات میں نماز پڑھیے، دن میں نماز پڑھیے، واجب نمازوں کے علاوہ مستحب نمازیں پڑھیے، نوافل پڑھیے، قدم قدم پہ نماز شکرانہ پڑھیے، دو رکعت کوئی نعمت ملے نماز شکرانہ پڑھیے. یہ سب جو ذکر ہے، نماز نہیں پڑھ سکتے، زبان سے الحمدللہ کہنے کے عادی بنیے ہر امر میں. جب کوئی نعمت ملے، ہر لقمے پہ کہہ سکیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کہیں، ہر لقمہ کھانے کے بعد کہہ سکیں تو الحمدللہ کہیں. تو اگر یہ کیفیت پیدا ہو جائے تو پھر کمال نفس کی وہ منزل ہوگی کہ جہاں نفس امارہ مکمل طور پر نفس مطمئنہ کا تابع ہو جائے. لیکن نفس ایسی شے ہے جو ہمیشہ فعال رہتا ہے، اور اس لیے انسان کو ہمیشہ مجاہدے میں مشغول رہنا پڑتا ہے. کوئی لمحہ موت سے پہلے کوئی لمحہ ایسا نہیں آئے گا جب آپ غافل ہو سکیں. ادھر غافل ہوئے، یعنی اگر کوئی شخص یہ سوال اس لیے کر رہا ہے کہ بھائی کوئی ایک ایسا عمل کر لیں، کوئی ایسا تعویذ ہو جو گلے میں ڈال لیں تاکہ بس اس کے بعد یقین ہو جائے کہ شیطان قریب نہیں آئے گا، ایسا کچھ نہیں ہے، ایسا کچھ نہیں ہے. جب تک یہ سانس آ رہی ہے جا رہی ہے، اس وقت تک شیطان ہجوم کرنے کے لیے، حملہ آور ہونے کے لیے آمادہ ہے. اور اس لیے ہمیشہ آگاہ، متنبہ، بیدار، مستعد اور مجاہدے میں مصروف رہنا چاہیے اور رہنا پڑے گا. پروردگار ہمیں آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم لوگ بتوفیق الہی اور بتوسل ائمہ اطہار علیہم الصلاۃ والسلام اس صراط مستقیم کو پر چل سکیں اور صراط زندگی کو طے کر سکیں، اور حق سبحانہ وتعالی کی بارگاہ میں قلب سلیم لے کر حاضر ہو سکیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.